تهرم فال تريو امام حسين عليه السلام تدين قبول قيس جري آشور دي رات حر اندر جي جنگ جوتري نديات لشتر يزيد ما خيمو چلے بيو حضر سهر آمي قدی هوا مني قدی هوا مني پتر پوچھ اس بابا پریشان رزر کوئنے بابا کین پریشان کیا بابا چو پریشان کیا بابا ہو دے جنگ نظر کیا جنے ہے دے جنگ نظر کوئے جنے اور جو سمو اور مدو سنتے سمجھ تو انہوں نے ہے دانا ہے چلو کیا جنے بابا تو اراد ہو جاتی بابا تو اراد ہو جاتی بابا تو اراد ہو جاتی دعا کر کام کل آپ میں مجھے پڑے نفس بری پڑے رات سجی بہن رہے سمو اور آپ کل آپ میں مجھے کسی نفس اہل بیت جی تربیت بھی اثر اتے تھی کرے جتے اندر جے میدان میں جنگ حل اندر ہو وہ باقی جو تو رہ لو کما ہو ہنن کی تربیت کمال تے وٹھی لگی ہن جنگ جو تھی ایک رات جو تھے جب کو یزید جو سپاہی ہو ہتنی رات زمیر جاتا جنگ پہ جوتنی سپو تو نفس کے لگ کرنا حسین ابن علی بڑی کمال اترو عطا کر سے جین جنگ جو اجر کے دو تو یہاں ہیں جو ساتھ کا کرو امام تو جو قبر پہ سلام نہ پڑھنا حسین کریم بچا دو انسان جنی ہکو قدم تو بدھائے تو وہ سردار پان ارشتاں حد تو دئی تو کہ کھنی اتے تھا ہری راہ ہے جیتے سلام اللہ عبتا حد میں جرو امام تو جے اللہ جا تو کہ سلام حد عبتا حد آہی کو نجس نہیں رکھو آبیو سلام عبتی لائے کاجی پیو ونی زہرا جو لال کاجی پیو ونی پیڑی خیرات ورہانا نے جو دعا سبھانا دنیا پہ سمجھے تھے یزید صاحب کو بڑھنا آئی حسین بن علی ہر جنہ مجاہد کے دعوت دینا پیو ونی جنگ پتر ماں کریمی نے کھارے تو کہ خالے کا دکھانی ہے ॾिसो कीअं निज़ाम अॼु फातिमा जे बाबे खे ज़िमेवारियूं ॾेई मबूस कयो अथई सुभाणे हुसैन बिन अली इन्हनि ज़िमेवारियुनि जे बका जो ऐलान करे थो चए जेके मुस्तफ़ा सां गॾु रहणो आहे उहो मूं सां गॾु हले اے مکو چھڑے عشق جے زمین دے ہلیو مصطفیٰ جے ذمہ وارن کے بچا ہے سبحان 28 رجب کی رات کی دہلی مدینے جا در و دیوار بے کوکو پانا اللہ جی خلقت جو ذرو ذرو سبحان رات کھان واندو تا مسافر ونی ایرو تو جو کو واپس سین تو ہی کو نہ ہو کترو سولو تو رہیو سکینہ جے بابے لال مدینہ چھڑنے جے تو تاں ہیں اساں سولو پڑی نہ ہوئے مدینے میں روئے پیو کئی مرتبہ ہے کچھ اگر تھوڑا ہی کئی مرتبہ
جيني وقت فرصت اپنی ملے سیا نامے جے قبرتے یا حس بھارا جے قبرتے روئی روئی بنی نامے کے چے نانا تم جے کمبت موکے مدینے میں رہن جے لائے تو نہ چھلیو ہے سولو سید الشہداء لائے سیدہ جڑی مار جی قبر چھلے جے امام جے 55 جا تھا مٹی اساں واپس تا ہو جن چون تھا جس تائیں مدینے جو پھٹیو نظر پر وچن اکبر جو باپ موری موری پر تے کسی رو رو تو چے اے بتا یا مدینہ تو جب نہ ہو نہ ہے لشت تو غریب بدی خدا حافظ رو سا غریب بوتی نہیں دربار ولی امام کہو بیعت لائے گھرائے ہوئے نس مثل لائے بھائی اور مثل ہے جو نارو ہنی واپس آئے مجھے رہی ایسی کہ جڑی بیعت نہ کرو سودو تے خبر پوندی کیر تو کہیں جی بیعت نہ کرو بھلا جے اعلان کہیں صبح تیاری آ جن کے کربلا ہلنوا حسین ہلے جے کے ان شمع جا پروانہ سب پیا پیا ہکڑی مستور ہکڑی سائن ہکڑی آقا زادی کمال خان میرا سمے ملل ہس تا سوال کرن سکھی وئی اے سال حسنین جی اما علی امیر جے گھر میں رہی امیر المومنین صدقن دو رہو تے مصطفیٰ جی دیو کنے کچھ جو مکھاں دو یا دھی جے 10 سال میں ماں پنجے عمر 5-7 سال کھاں ایئے دیتھی تو انہیں کلی نلی جڑے باپے کھاں کچھ جی نہ کھولے سے موروسی طورت خاصیت ملے رہس ہے عبداللہ جڑے کریم ورکان حیاتی ہمیں کچھ گھوئیاں یہی نہ لیکن نہ جڑی مولا بتا ہے اس کا صبح تیاریا چادر پائے عبداللہ جے سامو اچھے بھی ہیں مجھے بھر مجھے وارث ہے مجھے تاجدار تو کہ خبر پہیا تو مجھے بھار مجھے مچھا لے تو حالی جی بھی مجھے خبر پہیا بھائی چھے اس نے تو ماں بھائیا بھائی میں چھپ کر بھی گئی بھائی روئی روئی چھے جو مجھے بھر رہو مجھے سوٹ رہا تو کہ خبر پہیا ہے کہ آپ کو بھر دو بھر دو ہانے لگنے ہیں اپنا بستر بھینا رہے تو روئی روئی چھے جی انو ابو بھائی بھی مجھے خبر پہیا چکل مار چھپ دی بھائی بھائی ہوتی پھر چھپ رہے عبداللہ کیاں ہو رہا ہے وہ اتر کو تو حسین علی اور زینب رو جی وہی تو زینب کو بنا جو تھا اب میں تو کو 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 وہ نہیں بھی چلا چلا بھی کے بھاؤ سا بنا کو پھایا اب تو نہ میں سال کر اسی کی ہو گیا تھا ماں نے ماں کی بھی آیا جڑا لیے جڑا وہ تھا کبھی کو تو کو نہ کو رانے یا شہدی یہ تم مرصدا میں شریف وقت
بسم الله الرحمن الرحيم.